बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक शरीफुल नफ्स और कमज़ोर आदमी था। अल्लाह ताला के हजूर दुआ करता रहता था कि मुझ गरीब बेसहारा को गैब से रोज़ी अता फरमा और मुझे मेहनतों मुशक्क़त के अजाब में ना डाल। मरियल गधे पर घोड़ों और ऊँटों का बोझ नहीं लादा जा सकता, पाँव वाला तो चलकर रोज़ी पैदा कर सकता है, और जिसके पाँव ना हो उसको तेरा ही आसरा है। ए अल्लाह, सबकी सुनने वाले, मैं मुंह से ही तुझसे मांग सकता हूँ, लेकिन मुशक्कत करने की ताकत नहीं रखता। बस यही दरूदो वज़ाइफ उसकी दिन रात की मसरूफियत थी। इसका ये अमल हर खासो आम में मशहूर हो चुका था। लोग तरह तरह की बातें करते। खुदा ने हर शख्स की रोजी मेहनत और मुशक्कत के रास्ते उतारी है, लेकिन इसे देखो, हाथ पैर हिलाए बगैर खुदा से अपना रिज्क तलब करता है। पैगंबरे खुदा को देखो जिन्हें अल्लाह ने मोजज़े भी अता किए हैं। खुश लहान ऐसे कि जिन्नों इंस चरिंदों परिंद तो एक तरफ, पहाड़ भी मुतासिर होते हैं, बावजूद इतनी शान के वो भी बगैर मुशक्कत के रोजी हासिल नहीं करते। मगर इसे देखो, ये नाकारा इंसान ये चाहता है कि इसे बैठे बिठाए खजाना मिल जाए और कोई मेहनत ना करनी पड़े। लोग सौ सौ बातें करते, मगर वो किसी की परवाह ना करता, बराबर अपनी आहोजारी में लगा रहता। उसकी दुआ का चर्चा सारे शहर में आम हो गया कि ये कैसा इंसान है जो खाली थैली में पनीर हासिल करना चाहता है। जो तलाश करे आखिर उसको मिल जाता है। खुदा सबकी दुआएं सुनता है और मुरादें पूरी करता है। उस शख्स ने दुआओं और रोने धोने की हद कर दी तो रहमते इलाही जोश में आ गई और उसकी मुराद भर आई। जोर से दरवाजा खुला और एक गाय उसके घर में घुस आई। उसने फौरन गाय को पकड़ा, टांगे बांध कर बगैर किसी देर के हलक पर छुरी फेर कर जिबा कर दिया। फिर कसाब को बुलाया और कहा कि इसको काट कर बोटियां बना दे। गाय का मालिक गली कूचों की खाक छानता हुआ गाय तलाश करता हुआ वहां आ पहुंचा। देखा कि गाय जिबा हो चुकी है और कसाई उसकी बोटियां बनाने में मसरूफ है। उसने रोना धोना और चिल्लाना शुरू कर दिया, अरे जालिम, ये क्या गजब किया? गाय तो मेरी थी, तुझे भला क्या हक था उसे पकड़कर जिबा करने का? दुआ मांगने वाले ने जवाब दिया, सुनो भाई, ज्यादा चीखने चिल्लाने की जरूरत नहीं। मैं बरसों से इस दुआ में मसरूफ हूँ कि ए अल्लाह, मेरा रिज्क मेरे पास पहुंचा दे। इसने दुआ कबूल की। मैंने उसे खुदा की अता समझकर जिबा कर डाला। ये जवाब सुनकर गाय के मालिक ने गैज़ो गजब की इंतहा न रही। उसने पहले दरवेश की खूब खबर ली, फिर उसे गिरबान से पकड़कर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की अदालत में ले गया। लोगों ने गाय के मालिक की बातें सुनी तो उसे हक पर करार दिया। दरवेश ने इस बेबसी की हालत में आसमान की तरफ देख कर कहा, ए अल्लाह, तू अच्छी तरह जानता है कि मैंने अपनी आरज़ू की तकमील के लिए सैकड़ों रोजो शब आहोजारी करने और दुआ मांगने में सर्फ किए, और मैंने जो ख्वाब देखा था इसी ने मुझे तेरी बंदगी में मस्त कर दिया। मेरी मिसाल इस मस्त ऊंट की सी है जो सुस्ती और थकान महसूस किए बगैर मुंह से जाग निकाले बोझ उठाए चला जाता है कि अपनी ऊंटनी से मिलाप करे। मैंने जब अपनी मुराद पाई तो ये मुझे तेरा बंदा नाफरमान समझकर शैतान की तरह कोस रहा है। ए अल्लाह, मैं तो हमेशा तेरे ही आगे दस्तो सवाल दराज करता रहता हूँ, तू मेरी पर्दा पोशी कर ले और मुझे जलील होने से बचा ले। गाय वाले ने चिल्ला कर कहा, आसमान की तरफ क्या देख रहा है? मेरी तरफ देख और हकीकत का सामना कर। क्या तू समझता है कि खुदा और इसके बंदों को इस फरेब में मुब्तला करके साफ साफ निकल जाएगा? दुआ मांगने वाले ने अपनी पेशानी जमीन पर रख दी और रो कर बोला, ए अल्लाह, अपने इस बंदे को रुसवा ना कर। मैं बेशक बुरा हूँ, खताकार हूँ, तू तो ऐबों को ढांपने वाला है। इस नाजुक वक्त में मेरी मदद फरमा। मुकदमा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की अदालत में पेश हो गया। पहले गाय के मालिक ने दावा पेश किया और कहा कि आप पैगंबरे खुदा, मेरी गाय इत्तेफाक से इस शख्स के घर में जा घुसी। ये बंदा न जाने कब से ताक लगाए बैठा था, इसने मेरी गाय को पकड़कर जिबा कर डाला। आपसे मेरी फरियाद है कि इससे दरियाफ्त करें कि इसने ऐसा क्यों किया। दुआ मांगने वाले ने अपनी सफाई में यूं अर्ज किया, इस शहर के सभी लोग मुझे जानते हैं, आज तक मैंने किसी का माल मारा
نہ چوری کی، نہ ہی ناجائز کسی کو پریشان کیا۔ میرا گزشتہ کئی سال سے یہ معمول رہا کہ شب و روز بارگاہ الہی میں یہ دعا کرتا رہتا تھا کہ بغیر محنت و مشقت کے مجھے رزق عطا فرما۔ آخر مسلسل دعاؤں کے بعد اللہ نے میری آرزو سنی اور یہ گائے خود میرے گھر میں گھس آئی۔ میری آنکھوں میں سے دیکھتے ہی نور آ گیا۔ اللہ نے میری دعا قبول فرمائی اور رزق حلال بغیر محنت کے مل گیا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اس گائے کو ذبح کر ڈالا۔ یہ شخص نہ جانے کہاں سے شور مچاتا ہوا آ گیا اور کہنے لگا کہ گائے میری ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ سن کر فرمایا کہ ایسی معقول دلیل دے کہ جس کی بنا پر تو نے گائے ذبح کی۔ تیرے بیان سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ گائے تجھے مالک نے نہ دی اور نہ ہی تو نے خریدی۔ دعا مانگنے والے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اے پیغمبر خدا، آپ بھی وہی کہنے لگے ہیں جو دوسرے کہہ رہے ہیں؟ ایک آہ دردناک اس کے دل سے نکلی۔ اس نے آسمان کی طرف منہ اٹھا کر کہا، اے میرے دل کا درد جاننے والے، تو داؤد علیہ السلام کو روشنی عطا فرما اور انہیں حقیقت حال سے آگاہ فرما۔ یہ کہہ کر وہ داڑے مار مار کر رونے لگا۔ اس کی آواز میں ایسا درد تھا کہ نہ صرف سنگے موم ہو گئے بلکہ حضرت داؤد کا دل بھی دہل گیا۔ انہوں نے گائے کے مالک سے کہا کہ اس کا فیصلہ ایک دن کے بعد کیا جائے گا۔ پیغمبر خدا اپنے حجرے میں داخل ہوئے اور اپنی عبادت گاہ کا دروازہ بند کر دیا۔ ذکر و اذکار کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ مجھے حقیقت سے آگاہ فرما۔ اللہ نے اپنی نبی پر اسرار و رموز کھول دیے۔ دوسرے دن دونوں کو طلب کیا گیا۔ حضرت داؤد نے یہ فیصلہ دیا اور گائے کے مالک کو کہا کہ اس شخص کو معاف کر دے، اللہ نے تیرے گناہوں کی پردہ پوشی فرمائی ہے، تو بھی اس کی ستاری کا حق ادا کر اور اپنے گائے کی طرف سے صبر کر۔ حضرت داؤد علیہ السلام کا ارشاد سنتے ہی اس بدبخت نے کہا کہ آپ کوئی نئی شریعت نافذ ہو گئی ہے؟ آپ کے انصاف کی شہرت تو زمین و آسمان تک پہنچ چکی ہے، مگر میرے ساتھ ظلم کیوں؟ یہ انصاف نہیں ظلم ہے۔ دوسری طرف حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، اپنا سارا مال اور جائیداد اس مظلوم کے حوالے کر دے ورنہ تیری سخت رسوائی ہوگی، اور کچھ عجب نہیں کہ جو ظلم و ستم تو نے کیے ہیں وہ بھی ظاہر ہو جائیں۔ گائے والے نے یہ سنتے ہی سر پر خاک ڈالنا شروع کر دی، گریبان پھاڑ ڈالا، بد حواس ہو کر اور منہ میں کف بھر کر بولا، اے داؤد اچھا فیصلہ سنایا، مجھ پر ظلم و زیادتی کی حد کر دی، نعوذ باللہ۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے قریب بلایا اور کہا، اے بدبخت اس ہنگامے سے باز آ، کہیں یہ تیری ہلاکت کا باعث نہ بن جائے۔ جو تو نے بویا ہے وہ اب کاٹ۔ اب تیسری بار حضرت داؤد علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، تو اپنے اہل و عیال بھی اس کے حوالے کر دے۔ اس حکم پر تو وہ پتھر سے اپنا سر پھوڑنے لگا۔ لوگ بھی حیران تھے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ کیسا حکم دے رہے ہیں۔ تماشائی پیغمبر خدا کے احکام کی اصل وجہ سے ناواقف تھے۔ ان میں سے دو آدمی کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، آپ کی ذات ببرکات سے ایسا سری ظلم ہم سب حیرت میں ہیں۔ بے قصور گائے والے پر اتنا عتاب کیوں؟ اور جس نے ناحق گائے پکڑ کر ذبح کر ڈالی اسے آپ نے بری کر دیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، شاید اب وہ وقت آن پہنچا ہے کہ اس گائے والے کے پوشیدہ راز ظاہر کر دیے جائیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام سب کو دریا کے کنارے ایک بہت پرانے گھنے درخت کے نیچے لے گئے۔ وہ گھنا درخت جس کی شاخیں آپس میں پھنسی ہوئی تھیں اور سورج کی شعاؤں کو زمین تک پہنچنے نہیں دیتی تھیں۔ کیا تم جانتے ہو کہ اس درخت کے نیچے ایک آدمی کو قتل کیا گیا تھا؟ یقیناً تم نہیں جانتے، البتہ وہ اللہ جانتا ہے جس نے اس زمین و آسمان کو پیدا فرمایا۔ داؤد علیہ السلام نے فرمایا، حقیقت یہ ہے کہ اس گائے والے نے اپنے آقا کو قتل کیا۔ یہ شخص اصل میں مقتول کا زر خرید غلام تھا۔ اس نے اپنے آقا کو قتل کر کے اس کے مال و دولت اور جائیداد پر قبضہ کر لیا۔ مظلوم دعا مانگنے والا اسی مقتول کا بیٹا ہے۔ پھر اس بے رحم اور سنگ دل نے اپنے مقتول آقا کے کم سن یتیم بچوں پر ظلم ڈھانا شروع کیا، ان سے سب کچھ چھین لیا، یہاں تک کہ نمک حرامی پر اتر آیا کہ اس کے آقا کے بچے دانے دانے کے محتاج ہو گئے۔ اس مردود نے اپنے گناہوں کا پردہ خود ہی فاش کیا۔ ظلم ہمیشہ روح کی گہرائیوں میں دبکا رہتا ہے، لیکن ظالم اسے خود لوگوں پر کھول رہا ہے۔ اے سگے دنیا، تو نے شرع کے مطابق اس مقدمے کا فیصلہ مانگا تھا، شریعت نے اپنا فیصلہ سنا دیا، اب اس کی تعمیل کرنا تیرا فرض بنتا ہے۔ تو نے اپنی صفاقی کا ایسا مظاہرہ کیا کہ خدا کی پناہ، تو نے آقا کو اس طرح چھری سے ذبح کیا جس طرح اس دعا مانگنے والے نے تیری گائے کو ذبح کیا ہے۔ وہ خون آلود چھری راز فاش ہونے کے ڈر سے گڑھا کھود کر دفن کر دی تھی۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ اس چھری پر اس کا نام لکھا ہوا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے حکم سے زمین کھودی گئی اور گڑھے میں سے ایک شخص کی کھوپڑی اور لمبی سی چھری برآمد
برباد ہوئی۔ اب گائے والا خوف سے تھر تھر کانپنے لگا۔ اب تماشائیوں پر سکتے کا عالم تھا۔ لوگوں نے اپنے سروں سے کپڑے اور ٹوپیاں ہٹا دی، ننگے سر ہو کر سامنے آئے اور عرض کرنے لگے، اے خدا کے سچے نبی، ہم فطری نابینا ثابت ہوئے، ہم نے آپ کی زبان مبارک پر اعتبار نہ کیا، آپ ہماری گستاخی معاف فرما دیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے سب کو معاف کر دیا اور پھر گائے والے کے بارے میں حکم دیا، چونکہ اس شخص کے ظلم کا پردہ کھل چکا ہے اور یہ قاتل ہے، اس لیے شریعت کا فیصلہ یہ ہے کہ اس سے قصاص لیا جائے۔ چنانچہ اسی چھری کے ساتھ اس بدبخت کی گردن اڑا دی گئی۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سچی و پکی محبت عطا فرمائے۔